لیکن رپورٹ ایسا آیا کہ پاکستان میں ڈائریکٹ سیلنگ بین ہے، کر نہیں سکتے. لیکن میں گیری صاحب سے ڈسکس کیا، میں نے سب نے بھی بولا ہم کو جانا ہے اسی وجہ تو میں ڈاکٹر لنگ سے بات کیا، ڈاکٹر کیا ہم جا سکتا ہے؟ سب لوگ کہہ رہے ہیں نہیں جا سکتے، کر نہیں سکتے. تھوڑا رسک ہے لیکن پھر بھی ہم کوشش کریں گے، مجھے پورا امید ہے کہ پاکستان میں بزنس سکسیسفل ہو جائیں گے. سو ڈاکٹر لنگ نے بولا چلو پھر تجھے امید ہے تو جاؤ شروع کرو. دس سال پہلے حالت اتنا اچھا نہیں تھا، میرے لیے نشان ملنا بہت مشکل تھا، لیکن کچھ لوگوں کے ہیلپ کے ذریعے جس کے جانیز اسٹارٹڈ ورکنگ آن سیٹنگ اپ دا کمپنی. دھیرے دھیرے ہم نے کمپنی اسٹیبلش کیا، تھوڑا تھوڑا اپروول لے لیا، بزنس شروع کیا. دس سال پہلے شروع کرنا بہت بڑا بات نہیں تھا، لیکن اس کے بعد کیا ہوا، پانچ سال تک ہمارا حالت بہت برا تھا، کوئی بزنس نہیں کر رہا تھا کیونکہ لوگ بی ایس ایم کو ٹرسٹ نہیں کر پاتا. یہ بی ایس ایم کی پرابلم نہیں تھا کیونکہ پاکستان میں اتنا زیادہ کمپنیز آئے تھے، وہ سب اچھا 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 کمپنی نہیں تھا، وہ پیسہ لوٹ کے چلا گیا تھا، اس لیے لوگ ڈرتے تھے ڈائریکٹ ایم ایل ایم کمپنی سے. تو ہم نے